الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد آج ہم آپ کے سامنے وہ احادیث پیش کریں گے کہ جن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے۔ حضور دعا فرماتے تھے کہ اللہ مجھے ان چیزوں سے پناہ میں رکھی، یعنی میری حفاظت فرمائیے کہ یہ چیزیں مجھے نقصان پہنچائیں۔ تو اس میں ہمیں غور کرنا ہے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جن سے حضور اللہ کے حفظ و امان میں آنے کی دعا فرماتے تھے، اور وہ کتنی خطرناک ہوتی ہیں، ان سے بچنا چاہیے اور اللہ سے دعا کرنا چاہیے اقتداء کرتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ دبر كل صلاة من أربع، يقول اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار، اللهم إني أعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم إني أعوذ بك من فتنة الأعور الكذاب۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد ان چار چیزوں سے پناہ مانگتے تھے۔ فرض نماز کے بعد کچھ علماء نے اس میں بعد کا مطلب یہ بھی لیا ہے کہ درود کے بعد، آخر میں، بعد کا مطلب آخر میں، جو اللہم انی ظلمت نفسی پڑھتے ہیں اس جگہ پر گویا کہ یہ دعا پڑھتے تھے، ان سے پناہ مانگتے تھے۔ وہ کیا ہے؟ اے اللہ میں تجھ سے عذاب قبر سے پناہ مانگتا ہوں، قبر سے کے عذاب سے میری حفاظت فرما۔ اے اللہ میں دوزخ کے عذاب سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ اے اللہ میں تمام فتنوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، چاہے وہ فتنے ظاہر ہوں یا باطن، یعنی چھپے ہوئے ہوں، کھلے ہوئے ہوں یا چھپے ہوئے فتنے ہوں۔ فتنے کا مطلب جو دین سے ہٹانے والی چیزیں ہیں، تو چاہے وہ کھلی ہوئی ہوں یا چھپی ہوئی ہوں، ان سے پناہ مانگتا ہوں۔ اور اے اللہ میں مسیح دجال کذاب کے فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اعوذ بک من الجوع فانہ بئس الضجیع واعوذ بک من الخیانہ فانہ بئس البطانہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اے اللہ میں بھوک سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ بھوک مطلب فقر و فاقہ، یعنی بھوک مری آئے، ہمیں اس سے تیری پناہ میں رکھیے، کیونکہ یہ بئس الضجیع یہ بہت ہی بری چیز ہے جو انسان کے ساتھ چپکی ہوئی رہتی ہے، لیٹی ہوئی رہتی ہے۔ رات میں سوئے گا تو بھوک ہوگی تو پھر وہ انسان کو تباہ کر دے گی، پریشان کر دے گی۔ اور اے اللہ میں خیانت سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ خیانت کا مطلب امانت میں میں خیانت کروں، جو کام مجھے سونپے گئے ہیں یا جو چیز مجھے حوالے کی گئی ہے اس کو میں صحیح طور پر ادا نہ کروں، اس میں قطر بیونت کر دوں، کمی کر دوں، صحیح سے ذمہ داری انجام نہ دوں، تو یہ خیانت ہے، اس سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، کیونکہ یہ انسان کی اندرون کی بری صفت ہے، بئس البطانہ۔ عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اني اعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع ونفس لا تشبع، اللهم اني اعوذ بك من هؤلاء الاربع۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے، انس بن مالک فرماتے ہیں
کہ اے اللہ میں ایسے علم سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو مفید نہ ہو، فائدہ نہ پہنچائے، ایسے علم سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو فائدہ نہ پہنچائے۔ مطلب معلوم ہے کہ نماز فرض ہے لیکن فائدہ نہیں پہنچا رہا ہے، معلوم ہے کہ حرام ہے یہ کام فائدہ نہیں پہنچا رہا ہے، معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کیا ہے، آخرت کیا ہے، فائدہ نہیں پہنچا رہا ہے، پھر بھی آدمی مست ہے، دنیا میں مگن ہے، تو ایسے علم سے جو فائدہ نہیں پہنچائے، اور ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جس میں نرمی نہ ہو، جو ڈرے نہیں، جس میں خوف نہ ہو تیرا، ایسے دل سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ آپ بھی مانگیے ان چیزوں سے پناہ اور ان سے بچنے کی کوشش کی، اور دعا الا یسمع، اور ایسی دعا سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو تیرے یہاں مقبول نہ ہو، تیرے یہاں قابل قبول نہ ہو، اور ایسے نفس سے تیری پناہ مانگتا ہوں جو نفس، جس نفس کی بھوک ہی نہ مٹتی ہو، اور آ جائے اور آ جائے اور آ جائے، ایسا نفس جو سیراب نہ ہوتا ہو، سیر نہ ہوتا ہو، ہر وقت بھوکی بھوک لگی رہتی ہو اور دنیا مل جائے، منہ پھٹا رہتا ہو، ایسے نفس سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ کما رواہ ابو داؤد قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من القسوة والغفلة والعیلة والمسکنة واعوذ بک من الفسوق والشقاق والنفاق والسمعة والرياء واعوذ بک من الصمم والبکم والجنون والجنام وسیئ الاسقام۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے تھے، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں من العجز، بیوقوفی اور حماقت سے، حماقت سے صحیح رائے قائم نہ کر سکوں، میں کسی مسئلے میں میری رائے بند ہو جائے، عقل کا تالا بند ہو جائے، اس سے میں پناہ مانگتا ہوں۔ والکسل اور سستی سے، یعنی عقل کی رائے تو کھل گئی لیکن کام نہیں کر پا رہے ہیں، پڑے ہوئے ہیں، اور یہ ہے کہ عقلی کام نہیں کر رہے کہ کیا کریں، تو یہ عجز ہے، اور عقل نے تو کام کر دیا کہ یہ کرنا چاہیے لیکن بستر سے اٹھ نہیں پا رہے ہیں، سستی۔ تو اب آپ سمجھیے کتنی خطرناک چیزیں ہیں یہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سستی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور میں دل کی سختی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، الغفلہ اور غفلت سے تیری پناہ مانگتا ہوں کہ آدمی دنیا اور آخرت سے غافل ہو جائے، خیال ہی نہ رہے، والعیلتی اور غربت سے اور فقر و فاقے سے تیری پناہ مانگتا ہوں میں، فقر و فاقے سے، والمسکنہ اور من القصور گناہوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، والشقاق اور صحیح باتوں میں جھگڑا کرنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں، والنفاق اور اندر ایمان کے خلاف دل میں چور ہو اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں، والسمعت اور میں اس لیے کوئی کام کروں کہ میرے بارے میں چرچا ہو اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں، بڑا شہرت کی طلب سے پناہ مانگتا ہوں، والریا اور دوسروں کو دکھانے کے لیے کام کروں اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اعوذ بک من الصمم بہرا ہو جاؤں میں تیری پناہ مانگتا ہوں کہ میں بہرا ہو جاؤں اس سے مجھے بچانا، والبکم میں جو گونگا ہونے سے بچانا، والجنون پاگل ہونے سے بچانا، والجزام کوڑ کی بیماری سے بچانا، وسیئ الاسقام اور تمام بری بیماریوں سے بچانا، کرونا کے زمانے کے لیے ہیں، وسیئ الاسقام تمام خطرناک بیماری، نئی نئی بیماری آ رہی ہیں اب تو، حضور نے تمام بری بیماریوں سے پناہ مانگیے، یاد کر لیجیے، اردو ہی میں مانگیے، ایسے ہی جملے یاد رکھ لیجیے، عربی میں نہیں، از دعا تو دل سے ہے، صرف الفاظ کا نام تو نہیں، دعا دل سے کیجیے۔ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اعوذ بک من الفقر والقلۃ والذلۃ واعوذ بک من ان اظلم ظلما، اللہ فقر و فاقے سے اور غربت سے اور ذلت سے، ذلیل و خوار ہو جاؤں گی اس سے پناہ مانگتا ہوں، اللہ مجھے پناہ میں رکھیے کہ میں کسی پر ظلم نہ کروں یا میرے اوپر کوئی ظلم نہ کرے، دونوں سے پناہ مانگیے
کوئی میرے اوپر ظلم کرے میں کسی پر ظلم کروں، دونوں سے مجھے اپنی پناہ میں رکھیے۔ عن قطبۃ ابن مالک قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اني اعوذ بك من منكرات الاخلاق والاعمال والاهواء۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے اے اللہ برے اخلاق سے مجھے پناہ میں رکھیے۔ برے اخلاق کیا ہے؟ جھوٹ بولنا ہے، خیانت کرنا ہے، اور رشوت لینا ہے، اور جتنی بھی چیزیں ہیں وعدہ خلافی ہے، اور بزدلی ہے، اور بخل ہے، اور اسراف فضول خرچی ہے، یہ برے اخلاق، اس سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ برے اعمال سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور خواہشات سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ عن کعب بن عمرو قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اعوذ بک من التردی والہدم والغرق والحریق واعوذ بک من ان یتخبطنی الشیطان عند الموت واعوذ بك ان اموت في سبيلك مدبرا واعوذ بك ان اموت لدیغا اخرجه ابو داؤد۔ فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں کہ لڑک کر کے گر جاؤں پہاڑ سے یا چھت سے، زینوں سے، کیسی کیسی چیزوں سے پناہ مانگ لی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، لڑک کر کے گر جاؤں اس سے میری حفاظت فرمانا، اور والہدم کوئی چیز میرے اوپر گر جائے، دیوار گر جائے، اور آج کل تو جیسے گاڑی گر گئی، ٹرک سے ایکسیڈنٹ ہو گیا، دب کر کے میں ہلاک ہو جاؤں، ہدم منہدم ہو جائے کوئی چیز میرے اوپر، اس سے پناہ میں رکھیے۔ والغرق ڈوب کر میں مر جاؤں، ڈوب جاؤں، اس سے پناہ میں رکھیے۔ والحریق جل جاؤں میں، اس سے پناہ میں رکھیے۔ اور مجھے موت کے وقت شیطان مجھے وسوسہ دلائے، شیطان بہکا دے مجھے، اس سے پناہ میں رکھیے۔ اور میں جہاد میں بھاگ کر میں مروں، بھاگوں اور پھر مجھے موت آ جائے بھاگنے کی وجہ سے، تیر لگے بھاگتا ہوا مارا جاؤں، ایسا نہیں، پناہ میں رکھیے، ڈٹ کر کے لڑوں۔ اور میں سانپ یا بچھو یا زہریلے جانور کے ڈنک سے میں مارا جاؤں، وہ مجھے ڈنک مارے اور ان سے مارا جاؤں، اس سے پناہ میں رکھیے مجھے۔ اور بھی بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان چیزوں سے اپنی پناہ میں رکھے اور ان سے بچائے، ہمیں کوشش بھی کرنا چاہیے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ وصحبہ۔